بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أوله رحمة، وأوسطه مغفرة، وآخره عتق من النيران. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، صدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قابل احترام بزرگو، اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل و کرم سے اخلاص کے ساتھ کچھ باتیں کہلوا دے، کہی سنی باتوں پر ہم تمام کو اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. قرآن کریم کی ایک مشہور آیت جو بہت ہی مشہور ہے، بلکہ تقریباً ہر مسلمان کو یاد بھی ہے، جو نمازوں کے عادی ہے، دعاؤں کے عادی ہے، دعا مانگنے کی جن لوگوں کو عادت ہے وہ اس دعا کو ضرور پڑھتے ہیں اور مانگتے ہیں، اور مانگنا بھی چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی کوئی دعا بھی اس کے بغیر خالی نہیں ہوتی تھی. ہر دعا میں ربنا آتنا فی الدنیا، اخیر تک اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مانگتے تھے. بہت ہی عظیم ہے، دنیا سے بھی تعلق ہے اور آخرت سے بھی ہے، اور جہنم سے نجات بھی ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا، اے ہمارے پروردگار، اے ہمارے پالنے والے. یہ رب کے لفظ کو آپ لوگ یاد کر لیجئے کہ یہ ربنا میں کتنا پیار، کتنی شفقت، کتنی محبت ہے. یہ کہا جا رہا ہے کہ رب وہ اللہ ہے، جو اللہ ہمیں پالتا تو ضرور ہے، پرورش تو ضرور کرتا ہے، لیکن پالنے کا کوئی بدلہ نہیں مانگتا. کوئی نالائق ہے، ظالم ہے، گنہگار ہے، اللہ تو اس کو بھی پالتے ہیں، اتنے اچھے اللہ ہے. تو وہ یہاں پر پورے اسماء حسنہ جو ہے اللہ کی صفات ہے، اس میں سے رب کے لفظ کو استعمال کیا کہ وہ پالنے میں نیکوں کو نہیں دیکھتا، گنہگاروں کو نہیں دیکھتا، شریف کو یا شریر کو نہیں دیکھتا، سب کو دیتا ہے اور پورا پورا دیتا. لہذا بندے کو مانگنے کی ہمت آ گئی کہ میں نالائق ہوں تو کیا ہوا، میں گنہگار ہوں تو کیا ہوا، لیکن آج میں اس رب کو، اس اللہ کو پکار رہا ہوں جو اللہ دینے میں نہ شریر دیکھتا ہے نہ شریف دیکھتا ہے، سب کو دیتا ہے. تو میں بھی اگر بدماش اور نالائق ہوں تو میرا اللہ ضرور دے گا.
کبھی کبھی آدمی مایوس ہو جاتا ہے نا کہ مجھے کیا ملے گا، میری کیا دعا سنیں گے. نہیں، اللہ کے بندے یہ لفظ ربنا پر ذرا غور کر لے. وہ ربنا کا لفظ لا کر منگوایا جا رہا کہ مانگو میرے بندے. اور پھر کیا کہہ رہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا، دنیا میں حسنا نصیب فرما. حسنا ہر چیز کی ٹاپ کلاس، ہر چیز کی عمدگی، ہر چیز میں بہترین. یعنی آدمی دنیا میں جو بھی استعمال کرتا ہے کوالٹی دیکھتا ہے نا اس میں. تھوڑے پیسے چلے جائے تو کیا ہوا، برانڈیڈ آئٹم چاہیے، کوالٹی چاہیے. تو یہ حسنا ایک ایسا عربی لفظ ہے کہ اردو تو کیا کوئی زبان اس کا ترجمے کا حق ادا نہیں کر سکتی. عربی زبان کا یہ کمال ہے کہ دوسری زبانیں تو کیا، اردو جو بہت بڑی زبان ہے، عربی کے بعد اگر نمبر ہے کسی کا تو وہ اردو کا ہے جو بہت بڑی ہے. ساری زبانیں عربی کے مقابلے میں شارٹ اور مختصر ہے، سب سے زیادہ براڈ، کوشادہ، وسیع اگر کوئی زبان ہے تو وہ عربی زبان ہے، جس میں حلاوت بھی ہے، جس میں مٹھاس بھی ہے، جس میں ادب اور احترام بھی ہے. جو چاہو گے وہ ملے گا. اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کو عربی میں نازل کیا، دوسری اور کوئی زبان میں نہیں، عربی میں نازل کیا. اور بار بار کہتے ہیں بے لسان عربی مبین، ہم نے عربی زبان میں اتارا ہے قرآن کریم کو جو بہت فصیح ہے. اگر دوسری کوئی زبان آپ سمجھ رہے ہیں یا اگر بات پھیلی ہوئی ہے تو ایک پروپیگنڈا ہے، ورنہ عربی عربی ہے. بہرحال تو عربی زبان ایسی ہے کہ ساری زبان اس کے سامنے عاجز آ جاتی ہے. لفظ حسنا، حسن عام طور پر عمدہ، اچھی، یہ لفظ کے لیے استعمال ہوتا ہے. آج یہاں پر دعا کے اندر ربنا آتنا فی الدنیا حسنا، یہ حسنا کا لفظ استعمال کیا، کوئی ڈکشنری اس کا ترجمے کا حق ادا نہیں کرے گی. اگر ہم سمجھانے کے قریب کر کے آپ کو سمجھا دیں تو یہ کہا جائے گا کہ تمام چیزوں میں ٹاپ کلاس چاہیے، دنیا اعلی چاہیے، عمدہ چاہیے، بہترین چاہیے، اور اوپر سے فری میں چاہیے. کیا لفظ ہے، فری میں چاہیے. اتنے سارے لفظ تو بھی میں کہتا ہوں حق ادا نہیں ہوا. یعنی دنیا میں اتنا جب ہم مانگتے ہی نہیں کبھی، اور پھر کہتے ہمیں نہیں ملتا. ارے مانگ کر تو دیکھو، ابو جہل خالی نہیں گیا، فرعون خالی نہیں گیا، شیطان کو اس نے خالی نہیں چھوڑا، تو مجھے اور آپ کو چھوڑ دیں گے؟ وہ بھی اپنے گھر میں بلا کے مایوس کریں گے اور دھکے دلائیں گے. اللہ تو شریف ہے، کریم ہے، اللہ حیا والے ہیں. اللہ کو بہت شرم آتی ہے کہ بندے کو خالی ہاتھ لوٹائے، کبھی بھی نہیں اللہ تعالیٰ خالی ہاتھ لوٹاتے. اللہ خوب عطا فرماتے اپنے بندے کو، خالی ہاتھ لوٹاتے ہوئے اللہ کو شرم آتی. ہاں کبھی کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے نا فوری طور پر نہیں دیتے. اللہ کو معلوم ہے کہ ابھی دے دیں گے تو یہ بگڑ جائے گا، یہ کپڑوں میں سے باہر ہو جائے گا، اس لیے اس کو نہ دیا جائے. ابھی ذرا روک لو، ابھی نقصان ہوگا. جیسے ایک باپ کے پاس جب بچہ مانگتا ہے تو باپ کیا کہتا ہے، حالانکہ بہت مالدار ہے، باپ سخی بھی ہے، لیکن بیٹے کو اس وقت نہیں دیتا. عقل مند باپ ہوتا ہے تو سمجھتا ہے کہ یہ ابھی نقصان کرے گا اور پوری میرا بزنس بٹھا دے گا، اس کو عادت پڑ جائے گی، باپ نہیں دیتا. لیکن باپ کی نیت یہی ہے کہ ذرا جوان ہو جائے، اس کے اندر جماؤ آ جاوے، عقل آ جاوے اس میں، پھر پورا بزنس اسی کے نام کرنا ہے. اندر کتنے ایسے ہوں گے جنہوں نے اپنی اولاد کے نام بزنس کر دیا اور حوالے کر دیا، حالانکہ جوانی کے اندر بچے نے یہ بھی کہا کہ میرا باپ تو کنجو سے کمبا، پتہ نہیں قبر میں لے کر جانے والا ہے، دیتا نہیں، ایسے ایسے جملے کہے، لیکن آپ نے خراب نہیں لگایا. تو اللہ تعالیٰ کے پاس بھی مانگتے ہیں تو اللہ اس وقت نہیں دیتے، روک رکھتے ہیں کہ بے بندے تو ابھی نادان ہے، تو برباد کر دے گا، ابھی دینے کے قابل نہیں ہے. جب اس کے اندر عقل آ جاتی ہے، سمجھ آ جاتی ہے، استعمال کے قابل ہو جاتا ہے،
تو پھر حق تعالی شانہو اس کو دیتے ہیں اور خوب دیتے ہیں، مانگا نہیں تھا اس سے زیادہ عطا فرماتے ہیں. تو یہ حال ہے. کبھی کبھی اللہ تعالیٰ کو بندے کو تڑپانے میں بھی بڑا مزہ آتا ہے، رلانے میں مزہ آتا ہے، بندہ روتا ہے تڑپتا ہے، اللہ تعالیٰ کو بہت پیار آتا ہے، بہت پیار آتا ہے. بلکہ جب یہ ایسا ہی ہے، دیکھیے کہ ایک باپ آیا اور سب سے کہا، ایک آدمی آیا محلے میں اور کہا جاؤ ہمارے قریب، ہم سب کو چاکلیٹ دیں گے. جیسے ہی سب قریب آ گئے سب کو دے دیا، خود کا بیٹا ہے تو کہ چل نکل. یہ کیا بات ہوئی، سب کو دے دیا، میں آپ کا اپنا ہوں اور مجھے نہیں دے رہے. اب وہ بچہ طوفان پہ چڑھ رہا ہے، رو رہا ہے، پیر مار رہا آپ کے کپڑوں کے اوپر، تھوک رہا ہے آپ کے اوپر، گندا کر رہا ہے. گھر والی کو درمیان گیری کرنی پڑی کہ اللہ کے بندے پورا گھر سر پہ اٹھا لیا ہے، شور شور لگا دیا ہے. اب آپ یہ کہ اس کو بتلا رہے مٹھی میں سے یہ ہے پر نہیں دوں گا، اب کیا حال ہوگا، پورا گھر وہ سر پہ اٹھا لے گا. بیوی بھی کہتی ہے نادان بچے جیسے بن گئے، کچھ شرم برم آتی ہے کہ نہیں آپ کو اتنا شور ہے. کہا چل بیٹی رہ چپ چاپ، تیرا ہے تو میرا بھی ہے، میرا بھی ہے، مجھے مزہ آتا ہے، یہ تڑپتا ہے. پھر جب باپ دیکھتا ہے کہ رونے کی حد پر پہنچ گیا تو اچانک مٹھی کھول کر دے دیتا ہے، وہ خوش کہ ابو سب کو ایک روپیے والی دی اور مجھے تو 50 روپے والی دی آپ نے. اچانک رونا غائب ہو جاتا ہے، بالکل خوش ہو جاتا ہے. ایسے ہی اللہ تعالیٰ بھی کبھی تڑپاتے ہیں، کبھی رلاتے ہیں. بندے کے دو آنسو اللہ کو بہت پسند ہے، جہنم کی آگ کو بجھا دینے کے لیے کافی ہے یہ دو آنسو. اللہ کہتے رو لے تیری جہنم ٹھنڈی ہو جائے، آجا میرے قریب آجا. رلا رلا کے فرشتے بھی کہتے اللہ بہت رحم آتا ہے. کہا تمہارے میں طاقت ہو تو دے دو. اللہ تعالیٰ نہیں دیتے، اللہ بعد میں جب تڑپنے کی انتہا کو پہنچتا ہے تو دے دیتے ہیں پروردگار، اور تمام مانگنے والوں سے زیادہ عطا فرماتے ہیں. مجھے اس دعا کی اہمیت کو سمجھانا ہے کہ پوری رمضان ہمیں اس دعا کا اہتمام کرنا، اور کیوں کرنا ہے وہ آخر میں بتلا رہا ہوں انشاءاللہ. تو دنیا مانگی ہے، اب بتلائیے ہم نے کب مانگی دنیا؟ ہم مانگتے ہیں بھائی؟ نہیں نہیں، ہم تو اپنی کوئی خاص ضرورت لے کر بیٹھ جاتے ہیں بس اسی کی ضد، اور وہ بھی کبھی مانگی تو مانگی، نہیں تو نہیں. کہا کیا مانگے؟ اللہ کے بندے حدیث شریف میں آتا ہے، ثابت یہ ہے کہ رمضان المبارک کا پورا مہینہ مستجاب وقت ہے، ہر گھڑی مقبول ہے. جس وقت دعا مانگو گے اللہ قبول فرما لیں گے. اسپیشل آفر ہے اس مہینے کے لیے، تو مانگو جس وقت مانگنا ہو. سونے پر سہاگا، پھر فرض نماز کے بعد ہو تو پھر کیا عالم ہوگا. حدیث شریف میں آتا ہے کہ الدعاء مستجاب تم بعد الصلاۃ المکتوبۃ، دعائیں قبول ہوتی ہے فرض نماز کے بعد مانگی ہوئی. فرض نماز کے بعد مانگی ہوئی دعا رد نہیں فرماتے، قبول فرماتے اللہ. لیکن پتہ نہیں ہمارا تو کروڑوں کا بزنس رک جاتا ہے، یا مسجد میں مچھر بہت کاٹ رہے ہیں، پتا نہیں کیا ہے. سلام پھرایا یہ بھی نہیں سوچتے کہ مسلیوں کے آگے سے جائیں گے گزریں گے تو کتنی وعید ملے گی، اپنے اوپر وعید لے لینے کو تیار ہے، ایسے نکل کر بھاگتے ہیں. اور کبھی کبھی تو ساتھی بھی مہربان بن جاتا ہے، وہ ایسا ہاتھ رکھ دیتا ہے کہ لے نکل، پتا نہیں یہ ہیلا بہانہ کہاں سے لائے. عجیب لوگ ہے کہ بھاگ، وہ بھی بھگوانے میں مدد کرتا ہے، نکل تیری ضرورت نہیں ہے مسجد میں. خدا کے بندو ایک دو چار منٹ بیٹھ کے تو مانگ لو. تمام نبیوں کی عادت رہی ہے، تمام نبیوں کی، کہ جو نیک عمل کرتے تھے فوراً اس کے بعد دعا کرتے تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبۃ اللہ شریف کی جب تعمیر کر لی تو کیا دعا مانگی تھی؟ ربنا تقبل منا، اے اللہ یہ عمل کی توفیق تو دی، میں نے عمل کر لیا، اب اس کو قبول بھی فرما لیجئے. لکھا ہے تو تکبر کی علامت ہے، فخر کی علامت ہے، غرور کی علامت ہے کہ نمازوں کے بعد، نیک اعمال کے بعد دعائیں نہ کی جائے. مانگو دعا، دو چار بھی مانگ لو بھائیو، مانگ لو اللہ کے بندو، ضرور ملے گا اللہ رب العزت کی طرف سے، اتنا یقین ہونا چاہیے. اور یہ بھی سمجھتے ہو کہ اگر نمازی کے آگے سے گزر گئے تو پھر کیا ہے، کتنی وعید ہے کہ پتا چل جائے کہ کیا عذاب ملے گا تو قیامت تک وہاں سے نہیں ہٹیں گے.
ذرا تو خیال کرو اللہ کے بندو، اس کی نماز ٹوٹنے والی نہیں ہے، تم عذاب اور وعید کے مستحق ہو گئے، ذرا اطمینان رکھو، تھوڑی دیر بیٹھ کے تسبیح کر لو، پڑھ لو، اللہ کا ذکر کر لو، اتنی دیر کئی، وہ 10 گھنٹے تو نہیں کھڑے رہنے والا، مشکل سے وہ بھی 4 منٹ کھڑے رہے گا، جبکہ 4 رکعت گئی ہوگی، تو مشکل سے 4 رکعت، 4 منٹ، 2 منٹ، 1-2 منٹ صبر کر لیجئے، مت بھاگم بھاگ کرو، ذرا احترام سے اللہ کے گھر میں وقار سے بیٹھو، بلایا ہے اس نے، ورنہ قریب رہنے والوں کو آنے نہیں دیتا، کبھی کبھی تو پیشاب پخانے اور ٹوائلٹ کے لیے بلوا لیتا ہے کہ لے کر لے اور نکل یہاں سے جا، اور ہمیں اپنے گھر سے فارغ کروا کے یہاں بھیجا، اور ہم ہیں کہ بھاگنے کی جلدی کر رہے ہیں، بہت بڑی ناقدری ہے، بہت بڑی ناقدری ہے، رمضان سے عہد کر لو انشاءاللہ ہر نماز کے بعد دعا کے عادی بنیں گے، اور پڑھ لو یہ دعا، ربنا آتینا فی الدنیا، ترجمہ بھی دھیان میں رکھ لو کہ ہمارے رب ہمیں عطا فرما دنیا بہترین اور عمدہ اعلی اور افضل قسم کی، وفی الآخرت حسنا، اور آخرت میں بھی ہمیں عمدگی نصیب فرما، بہترین چیز نصیب فرما، آخرت کی نعمتیں بھی اعلی درجے کی، کہنے کہ ادنا درجے کا جنتی جو ہوگا اس کو بھی اتنی جنت ملے گی کہ نہ تو کانوں نے سنا، نہ تو آنکھوں نے دیکھا، نہ تو دل پہ کوئی خیال گزرا ہے، پھر اگر بار بار حسنا حسنا مانگتے رہے، بولتے رہے، تو پھر کیسا ملے گا؟ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو مانگنا ہے نا، وہ ایسا نہیں مانگنا ہے کہ دینا ہو تو دے دے، نہیں تو کوئی حرج نہیں، دو دال روٹی دے دے، نا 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 نا، مانگو تو نعمت بالکل اعلی درجے کی مانگو، اعلی قسم کی مانگو، پھر اس کا مسئلہ ہے، وہ ادنا درجہ دے کہ درمیانی دے، میڈیم دے کہ اعلی دے، اس کا معاملہ ہے، ہمیں تو مانگنا ہے اعلی، خود تھانوی علیہ الرحمن نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مانگو تو اعلی درجے کی نعمتیں مانگو، ادنانی کے دال روٹی دے دے بس 2-4 لقمے مل جاوے، ارے نہیں بھائی پیٹ بھر کے دے، اور اعلی دے، حسنا سے بھی یہی سکھایا گیا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا، اس میں بھی یہی سکھایا گیا۔ دوسری بات یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام انہوں نے جب مکہ مکرمہ سے نکلتے وقت دعا مانگی تو کیا دعا مانگی تھی؟ یہی کہا تھا من الثمرات، اے اللہ میں تو جا رہا ہوں، میرے بیوی بچے یہاں اکیلے ہیں، آپ ان کو ثمرات عطا فرمائیے، عربی میں ثمرات کا ایک ترجمہ ہے تو پھل اور فروٹ، پھل اور فروٹ، اور دوسرا ترجمہ یہ ہے ہر چیز کا بنا ہوا نتیجہ اور انجام، یعنی دنیا میں جو کچھ بنے، جو کچھ ملے، سب مکہ میں پہنچا دے۔ قبول ہوئی ہے کہ نہیں دعا؟ بالکل قبول ہوئی ہے، دنیا کی مارکیٹوں میں نہیں ملے گا، وہ مکہ کی مارکیٹوں میں مل جائے گا۔ اور میرے نبی نے دعا مانگ لی صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ مکرمہ کے لیے مانگی، میں اس سے بہت زیادہ مدینہ منورہ کے لیے مانگتا ہوں۔ تو یہ دیکھیے ثمرات، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ادنا درجے کی نعمتیں نہ مانگو، اعلی درجے کی مانگو، اور اعلی درجے کی نعمتیں دونوں سکھا دی، اس میں آ گئی، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار، نعمتیں تو مل جائے لیکن غلط استعمال کر کے جہنم کا حقدار نہ بن جائے، اس لیے اس سے بھی پناہ منگوا دی کہ وقنا عذاب النار، اور یہ سب سے بڑا انعام ہوگا اللہ کا کہ جہنم سے خلاصی مل جائے، جہنم سے نجات مل جائے، اور یہ مہینہ جو ہے نا پکڑ پکڑ کر لپے بھر کر اللہ تعالیٰ اٹھا اٹھا کر جنت میں ڈالنے والا، یہ عجیب مہینہ ہے، اسی لیے ہمارے حضرت حکیم اختر صاحب رحمت اللہ علیہ نے بڑا عجیب نکتہ لکھا ہے، بڑی عجیب بات لکھی ہے کہ فرمایا کہ حدیث شریف میں یہ جو آتا ہے نا، اولہ رحمت و اوسطہ مغفرۃ و آخرہ عتق من النیران، یہ ربنا آتنا فی الدنیا کا ترجمہ ہے، یا ربنا آتنا فی الدنیا ہی کا ترجمہ ہے، یا ربنا آتنا فی الدنیا کا خلاصہ ہے، کہا یہ جو کہا اولہ رحمت
یہ ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ میں چھپا ہوا ہے، وَاوسَطُ مَغْفِرَتٌ وَفِي الْآخِرَتِ مَغْفِرَتٌ، اس میں چھپا ہوا ہے ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الْآخِرَتِ حسنہ وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ وَآخِرُهُ عِتْقٌ مِّنَ النِّيرَانِ، کہ جہنم کا آخری عشرہ جہنم سے نجات کا ہے، یہ اس دعا کے اندر آ گیا۔ اب بتلائیے پورا مہینہ اگر زید کرو گے، اصرار کرو گے، بار بار ربنا آتینا فی الدنیا مانگتے رہو گے، تو کیا آپ کو یقین ہے کہ اللہ دھکے مار کے نکال دے گا؟ ضرور عطا فرمائیں گے۔ اس حالت میں اٹھو گے کہ اللہ اٹھنے سے پہلے مغفرت فرما دیں گے، اور مانگنے میں بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ بالکل ایسا نہیں بلکہ ضد کے ساتھ مانگنا ہے، ضد کے ساتھ، جیسے ایک اپنی ماں سے مانگتا ہے، میں آج لیے بغیر نہیں جاؤں گا، میں جاب پر بھی نہیں جانے کا، مجھے چاہیے، میں کہیں بھاگ جاؤں گا، یہ کروں گا، دھمکی دیتا ہے نا ماں باپ کو، ماں باپ بھی مجبور ہو جاتے ہیں، لے نکل کمبخت یہاں سے، باپ سخت سے سخت باپ جو ہوتا ہے وہ بھی اس کے سامنے نرم ہو جاتا ہے جب وہ بلیک میل کرتا ہے، ایموشنل کرتا ہے، دھمکیے دیتا ہے، دے دے کمبخت کو، کوئی غلط قدم اٹھائے گا، دے دے اس کو۔ تو یہ بندہ بھی جب اللہ سے اصرار کر کے مانگے، اور خود قرآن سے ثابت ہے کہ مانگو تو اصرار کے ساتھ اور وٹ اور داداگیری کے ساتھ۔ عجیب مولوی آیا، جی میں نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن کہہ رہا ہے، ربنا وآتینا ما وعدتنا علی رسولک ولا تخزنا یوم القیامہ انک لا تخلف المیعاد۔ ذرا دیکھو نا اس دعا کے مفہوم کو، کیا کہہ رہے ہیں، اے ہمارے پالنے والے اللہ، میں تو آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، میں نالائق ہوں، میں گنہگار ہوں، میں بدماش ہوں، پھر بھی تو آپ مجھے دے رہے ہیں، انگلی دے دیے تو پہنچا کے دے مجھے، واتینا ما وعدتنا علی رسولک، وہ چیزیں عطا فرما جس کا وعدہ تو نے رسول کے ذریعے سے کیا ہے۔ کیا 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 وعدے کیے ہیں نبی کے ذریعے سے اللہ پاک نے، کیا کیا وعدے کیے، کتنے اچھے اللہ ہے، کتنے وعدے کیے اللہ تعالیٰ نے، میں یہ بھی دوں گا، میں یہ بھی عطا کروں گا، میں رحیم ہوں، میں ارحم الراحمین ہوں، میں ایسا ہوں، میں دوں گا، اللہ تعالیٰ نے رسولوں کے ذریعے سے وعدہ کیا نا۔ اللہ خود سکھاتے بیٹا یوں بول، یہ تو ایسا ہی ہے کہ ایک باپ جو ہے نا بہت غصے میں آ گیا، نکل کمبخت میرے سامنے سے، بات بھی نہیں کروں گا، میں تیری شکل بھی نہیں دیکھوں گا۔ اب امی اس کو کہتی ہے، جا تیرے باپ، میں کوئی جاتا نہیں ہے، وہ تو میرے کو نکال دیں گے، ماریں گے، گالی دیں گے۔ ایک دو دن ہو جاتے ہیں تو باپ جو ہوتا ہے نا اپنی بیوی کو بلاتا ہے، ادھر آ، دیکھو نالائق کے اندر تو تمیز بھی نہیں ہے کہ معافی مانگے گا، ایک کام کر، تو اس کو سکھا کے بھیج میرے پاس، میں معاف کر دوں گا۔ باپ ہی کہہ رہا ہے، چینل چلا رہا ہے کہ تو اس کو میرے پاس بھیج، میں معاف کر دوں گا۔ اب امی کہتی ہے، جا بیٹا جا، معافی مانگ لے، میں نہیں جاتا۔ ارے وہ میری بات ہو گئی ہے، کچھ نہیں کہیں گے، وہ معاف کر دیں گے انشاءاللہ۔ اب یہ جاتا ہے، ابو سوری، بھول ہو گئی، یہ بھی نہیں کہ پیر پکڑ لیے کہ معاف کر دو، بس اتنا سوری، کہا جا بیٹا، سر پہ ہاتھ پھراتا ہے باپ، جا بیٹا اب دوسری مرتبہ مت کرنا، معاف کر دیا میں نے۔ تو یہ باپ جتنا مہربان ہے اس سے زیادہ مہربان اللہ ہے۔ ربنا وآتینا ما وعدتنا علی رسولک، اللہ قیامت کے دن ذلیل نہ کیجیے، اللہ لمبے لمبے کرتے پہنوا دیے، سفید سفید کپڑے پہنوا دیے، سر پہ ٹوپیاں پہنوا دی، اللہ لوگوں کو سلام کرنے پر آپ نے مجبور کر دیا، اگر میرے گورک دھندے، میرے کالے کرتوت لوگوں کو پتا چل جاتے، کوئی تھوکنے کو بھی میرے اوپر تیار نہیں ہوتا، تو نے مجھے یہاں ذلیل ہونے سے بچایا۔ وَلَا تُخْزِنَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دین بھی ذلیل نہ کیجیے۔ پھر آخر میں ایک جملہ آ گیا، اِنَّ اللَّهَ لَا يُخْلِفُ الْمِعَادَ، اللہ وعدہ خلافی نہیں کرتے، یعنی رسولوں سے جو وعدہ کروایا ہے وہ بھی عطا فرمائیں گے۔ یہ بھی کہا کہ مانگو دوں گا، کہاں لکھا ہے کہ مانگو عطا کروں گا، اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، مانگو پکارو میں قبول کروں گا۔ اللہ وعدہ خلافی نہیں کرتے کا مطلب اللہ
آپ نے تو کہا میں وعدہ خلافی نہیں کرتا، آپ نے تو کہا ہے کہ مانگ میں دوں گا اس لیے میں نے مانگا ہے، وعدہ خلافی نہ کرو۔ اے اللہ میں وعدہ خلاف ہوں، میں وعدہ خلافی کر سکتا ہوں، لیکن آپ تو وعدہ خلافی نہیں کر سکتے۔ لہذا خلاصہ یہ ہے کہ پورے رمضان میں ہمیں اس دعا کا اہتمام بہت زیادہ کرنا ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقنا عذاب النار۔ ہر نماز کے بعد کم از کم تین مرتبہ مانگ لیا کرو، اور دماغ کی حاضری کے ساتھ کہ میں کیا مانگ رہا ہوں، پھر دیکھو اللہ تعالیٰ کیسے عطا فرمائیں گے۔ جو رمضان کی فضیلت ہے وہ نصیب ہو جائے گی، پہلا عشرہ رحمت کا بھی مل جائے گا، دوسرا عشرہ مغفرت کا بھی مل جائے گا، اور تیسرا جہنم سے خلاصی کا بھی مل جائے گا۔ اللہ اس باتوں پر مجھے اور آپ تمام کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔